हम वही कहेंगे जो हमारा दीन हमको बताता है। अमल करो तो तुम्हारा भला है, नहीं कोई अमल करे तो नुकसान हमारा नहीं। मुअज़्ज़ज़ सामिन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामिन इकराम, आप हजरात ने थंबनेल देखकर अंदाज़ा लगा लिया होगा कि क्या गुफ्तगू होनी है। सामिन, कल मेरी नज़र से दो क्लिप गुजरी। पहली क्लिप जनाब नूरानी मियाँ साहब की और दूसरी क्लिप जनाब बाबा हाशमी महाराज की। तो आप पहले तो जनाब नूरानी मियाँ साहब की उस क्लिप को समाअत करें, उसके बाद इंशाअल्लाह मैं आगे बात करता हूँ। जैसा कि हम सब जानते हैं कि ये 104 उर्स पाक है। एक पूरी सदी गुजर गई सुन्नियों को इस उर्स की बरकतें हासिल करते हुए, और इस साल उर्स की अहमियत इसलिए भी और खास है कि कोविड-19 की इस वबाए अजीम के बाद इंसानों का एक सैलाब जो है वो बरेली शरीफ में उमड़ रहा है। और उसकी एक वजह और भी है कि क्योंकि शहजादा आला हजरत खलीफा हुजूर मुफ्ती आज़म हिंद हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती शाह मन्नान रजा खान साहब मन्नानी मियाँ ने एक बहुत ही खुशाइन कदम उठाया है, जिसकी जितनी भी तारीफ की जाए कम है। बिलखुसूस उन्होंने मेरे वालिद गिरामी हुजूर सय्याह आलम शहनशाह खिताबत शहसवार समंदे फसाहत व बलागत गाजी मिल्लत हजरत अल्लामा शाह सैयद मोहम्मद हाशमी मियाँ अशरफी उल जीलानी मुतवल्ली व सज्जादा नशीन दरगाह मखदूम मिल्लत हुजूर मुहद्दिस आज़म हिंद की चोशा मुकद्दसा को मदू किया, और मदू करके ये साबित कर दिया कि अशरफी रज़वी कल भी मुत्तहिद थे, आज भी मुत्तहिद हैं, और इंशाअल्लाह सुबह क़यामत तक मुत्तहिद रहेंगे। मैं उनके इस खुशाइन कदम की तहे दिल से तायीद भी करता हूं, मुबारकबादी भी पेश करता हूं, और उनके लिए दुआगो भी हूं कि मौला करीम उन्हें हसद हासिदा और शर्र हासिदा से सामिन इकराम, आप तमामी हजरात ने जनाब नूरानी मियाँ साहब की इस क्लिप को समाअत किया, जिसमें जनाब नूरानी मियाँ साहब तमाम सुन्नियों को पहले तो उर्स रज़वी की मुबारकबाद देते हैं। उसके बाद इन्होंने इस बार उर्स रज़वी की दो अहम वजह बयान की। पहली वजह तो इन्होंने कहा लॉकडाउन ठीक है, वो लॉकडाउन की बिना पर जो अवाम अहले सुन्नत वहाँ हाजिरी ना दे सके। और उसके बाद एक सबसे बड़ी और अहम वजह जो बयान की है वो वजह है जनाब इनके वालिद साहब को जो जनाब मनमानी मियाँ ने बुलाया, उसको इन्होंने सबसे बड़ी और अहम वजह करार दिया। जनाब हाशमी मियाँ साहब को मन्नानी मियाँ का बुलाना, वैसे मन्नानी मियाँ के हवाले से मुझे ज़्यादा कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है। अहले सुन्नत में इनका क्या मुकाम है, आए दिन इनके नई फितनागरी देखने को मिलती है। बड़े लंबे अलकाब से आपने इनको याद किया, और आपने इनको यहाँ तक कह गुजर गए शाह से आपने नवाज दिया। अजीब मामला है जनाब आपका भी और आपके वालिद साहब का भी। आपके वालिद साहब जनाब हुजूर मुफ्ती आज़म हिंद अलैहि रहमा को हम शबीह वो से आज़म कहने की बिना पर उनके ताल्लुक़ से ज़ुमा दराज करते हैं, और आप जनाब पिसर साहिब लफ्ज़ शाह से मन्नानी साहिब को आप नवाज रहे हैं। और जनाब नूरानी मियाँ साहब, आपको सुन्नियों को इस तरह से धोखा नहीं देना चाहिए। जो आपने कहा कि जैसे कि मनमानी मियाँ साहब ने बाबा हाशमी महाराज को बुलाया तो आपने कहा कि इससे तमाम इख्तलाफ ख़त्म हो जाएंगे। तो जनाब जो इख्तलाफ माजी में हो चुका है, क्या वो ऐसे ही ख़त्म हो जाएगा? क्या समझा है आपने? वो इख्तलाफ किया किसने, उसकी वजह क्या थी? जनाब जब तक बाबा हाशमी महाराज बुजुर्गान दीन की शान में जो उन्होंने गुस्ताखियाँ की हुई है, जब तक वो उससे तौबा न कर लें तब तक कोई इत्तेहाद नहीं होगा। उन्होंने लाखों सुन्नियों की दिल आज़ारी की हुई है। बुजुर्गों की शान में जो बकवासें की हुई हैं वो ऑन रिकॉर्ड भी मौजूद हैं, और तहरीर में भी कुतुब के अंदर उनकी बकवासात मौजूद हैं। जब तक उन तमाम मुग़ल्लज़ात से वो तौबा नहीं कर लेते तब तक कोई इत्तेहाद नहीं। एक मनमानी साहब को बुला देने से इत्तेहाद हो जाएगा? ऐसे ही इत्तेहाद होने लगे। और आपने फरमाया जनाब नूरानी मियाँ साहब के अल्लाह ताला से मैं दुआ करता हूँ हासिदीन से हिफाजत फरमाए। किसकी? मनमानी साहब। इनसे कौन हसद करेगा भाई? इनकी क्या अहमियत है, क्या हैसियत है जमात अहले सुन्नत में? जनाब आए दिन इनकी बातें होती हैं, रुजू करते हैं, तौबा करते हैं, फिर वही बकवास शुरू कर देते हैं। ये भी कम नहीं है आपके वालिद साहब से, ये आपके वालिद साहब से भी 2 कदम आगे की चीज़ है। और सुने जनाब, हासिद वो लोग हैं जिन्होंने मरकज़ अहले सुन्नत की अजमत को कम करने की कोशिश की है, और औलाद आला हजरत से बुग़्ज़ व कीना की बिना पर कितनी सारी गुस्ताखियाँ की हुई हैं, वो हैं हासिद। और आपने जो फरमाया इसमें कि रज़वी और अशरफी इत्तेहाद कायम होगा, तो जनाब मैं फिर से वही बात कर दूँ जो मैं आपसे 2-3 ऑडियो में भी कर चुका हूँ। रज़वी अशरफी इख्तलाफ कभी था ही नहीं, इसको रज़वी अशरफी इख्तलाफ बनाया है जनाब नूरानी मियाँ साहब आपके वालिद साहब ने।
کیونکہ جب انہوں نے معاملہ یہ خراب کیا تھا تو خود سلسلہ اشرفیہ کی عوام نے ان کا ساتھ نہیں دیا، تو عوام کا ساتھ پانے کے لیے اس اختلاف کو ہاشمی مہاراج صاحب نے رضوی اشرفی نام دے کر سنیت کو دو خطوں میں بانٹ کر رکھ دیا۔ اور سنیں جناب نورانی میاں صاحب، یہ لیٹر پیڈ دیکھ لیں، یہ 2008 کا شائع کیا گیا ہے، جس سے واضح ہو جاتا ہے کہ آخر اختلاف تھا کیا اور اتحاد جب ہوگا تو کس طرح ہوگا۔ سامعین کرام آپ بھی دیکھ لیں، میں ایک مرتبہ پھر وہ لیٹر پیڈ اسکرین پر بھی لگا دیتا ہوں، آپ پڑھ بھی سکتے ہیں اور میں اس کو مختصر پڑھ کر بھی خدمت میں سنا دیتا ہوں۔ یہ لیٹر پیڈ آپ حضرات دیکھ لیں اسکرین پر، یہ 2008 میں اس کو شائع کیا۔ اور اس پر ایک چیز اور بتاؤں میں آپ کو، اس لیٹر پیڈ پر خود منمانی صاحب کے دستخط موجود ہے، وہ میں نے ہائی لائٹ کر دیے، آپ خود پڑھ سکتے ہیں۔ اب اس میں دیکھ لیں لیٹر پیڈ میں لکھا ہوا ہے، قاضی القضات زانشین مفتی اعظم ہند سیدنا تاج الشریعہ حضرت علامہ مفتی اختر رضا خان ازہری نے آج ازہری مہمان خانہ محلہ سوداگران میں سوال و جواب کی مجلس میں ایک سائل کے جواب میں فرمایا کہ جو لوگ رضوی اشرفی اتحاد کا اعلان کر رہے ہیں وہ در حقیقت رضوی اشرفی کا اختلاف تھا ہی نہیں۔ سمجھ رہے ہیں سامعین کرام، جس کو ان لوگوں نے نام دیا رضوی اشرفی اختلاف کا، حضور تاج الشریعہ فرما رہے ہیں دراصل وہ رضوی اشرفی اختلاف تھا ہی نہیں، تو اتحاد کی بات کہاں سے آئی؟ تو اتحاد کی بات کہاں سے آئی؟ سامعین کرام غور کریں، آپ کس طرح سنیوں کو دھوکہ دیتے ہیں۔ آگے سنیں، اختلاف ان لوگوں سے تھا جن لوگوں نے اعلیٰ حضرت امام احمد رضا فاضل بریلوی اور میرے دادا حضرت حجت الاسلام میرے نانا حضور مفتی اعظم ہند اور میرے والد و ماجد مفسر اعظم ہند شیخ المشائخ حضرت نوری میاں ماہ ریلوی اور حضرت میر عبد الواحد بلگرامی رحمۃ اللہ علیہ کی توہین کی۔ اختلاف کی وجہ یہ ہے جو ہاشمی مہاراج نے جو ان بزرگان دین کی توہین کی، اور اس کے اتحاد کی طریقہ کار بھی اس میں بیان فرمایا گیا ہے۔ سامعین کرام اس کو بھی سن لیں، یہ میں نیچے سے پڑھ دیتا ہوں تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے کہ آخر معاملہ اور اتحاد ہوگا کیسے۔ آگے فرماتے ہیں، حضرت نے آگے فرمایا کہ کچوچا کے ان لوگوں نے بریلی شریف، مہریرہ شریف اور بلگرام شریف کے بزرگوں کے خلاف اپنی تحریروں تقریروں میں 1 درجن سے زائد مرتبہ گستاخیاں کی ہیں۔ مجھے حیرت ہو رہی ہے کہ ان بزرگوں کی اولادیں گستاخیوں اور توہین کرنے والوں سے ہاتھ ملا کر عوام اہل سنت کو اتحاد کا کیسا پیغام دیا جا رہا ہے۔ یہ اتحاد اپنے آپ میں ایک اختلاف ہے۔ آگے سنیں، حضرت نے مزید فرمایا کہ کچوچا کے مخصوص لوگوں نے ہندوستان ہی نہیں بلکہ بیرون ممالک میں بھی درگاہ اعلیٰ حضرت میں آرام فرما بزرگان دین کے خلاف تقریریں کی ہیں۔ ان کی کیسٹیں آج بھی موجود ہیں۔ ان لوگوں نے آج تک نہ توبہ کی اور نہ ہی رجوع کیا ہے، اس لیے ان کے ساتھ اتحاد کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، اور ان سے اتحاد اسی وقت، آپ سنیں سامعین کرام، اور ان سے اتحاد اسی وقت ممکن ہے جب اپنی تحریروں اور تقریروں سے توبہ اور رجوع نہ کر لیں۔ یہ دیکھ لیں سامعین کرام، اتحاد تبھی ہوگا جب تک یہ ہاشمی وغیرہ جو ہیں اپنے تقریر اور تحریروں جس میں انہوں نے بزرگان دین کی گستاخیاں کی ہیں توبہ نہ کر لیں، تب تک اتحاد نہیں ہوگا۔ اب سامعین کرام یہ تو ہو گئی جناب نورانی میاں صاحب کی بات۔ اب آپ حضرات کی خدمت میں پہلے جناب بابا ہاشمی مہاراج کی جو کلپ آئی ہے، جو انہوں نے خود نے ریکارڈ کروا کر عام کی ہے اور سنیوں کو دھوکہ دینے کی جو کوشش کی ہے، کیونکہ مکاری تو یہ کرتے ہی ہیں، جال سازیاں تو ان کو آتی ہی ہیں۔ آپ نے ماضی میں جو اس سے پہلے میں نے ویڈیو کلپ لگائی ہے اس میں خود کا ان کا بیان موجود ہے، یہ لفظوں سے کس طرح کھیل جاتے ہیں، بڑے منطقی آدمی ہیں، تو انہوں نے سنیوں کو دھوکہ دینے کی کوشش کی ہے۔ آپ پہلے اس کو سماعت کریں۔ نبی اعلیٰ حضرت علامہ مولانا مفتی منان رضا خان صاحب جو صاحبزادے ہیں حضور مفسر اعظم علامہ مولانا مفتی ابراہیم رضا خان صاحب جو حضور حجت الاسلام حامی رضا کے فرزند ارجمند ہیں۔ حجت الاسلام کو دنیا جانتی ہے کہ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد ملت امیر المومنین فی الحدیث سید
अल्लामा मौलाना मुफ्ती अहमद रज़ा खां साहब अलैहि रहमत व रिज़वान का शाहकार है। ये मेरी खुशबख्ती है कि शहज़ादे आला हज़रत ने इस फ़कीर अशरफ़ी को मोहब्बत के साथ दावत दी, जिसे मैंने मंजूर किया, और इंशाअल्लाह ताला बिला किसी शक और शुबहे के मरकज़ अहले सुन्नत बरेली शरीफ में 22 सितंबर, इसी महीने की 22 सितंबर 24 सफरुल मुज़फ़्फ़र बरेली शरीफ हाजिर हो रहा हूँ। वहाँ पर इंशाअल्लाह मुझे अगर मौका नसीब हुआ तो आवाम अहले सुन्नत को उमूमन और सिलसिले आलिया अशरफिया और सिलसिले आलिया रज़विया से खुसूसन रूबरू होकर कुर्सी आला हजरत में हजरत मन्नानी मियाँ साहब के इस प्रोग्राम की अहमियत पर गुफ्तगू हो इंशाअल्लाह गुफ्तगू होगी। अब हजरात ने जनाब बाबा हाशमी महाराज की इस ऑडियो को सुना तो जनाब बाबा हाशमी महाराज अपनी ऑडियो में फरमा रहे हैं हुजूर मुफस्सिर आज़म अलैहि रहमा को हुजूर मुफस्सिर आज़म। अब ये देख लें, बड़ी जी हुजूरी से नाम लिया है, लेकिन ये शायद भूल गए। अब मैं ये बात कहूँगा कि इसको मक्कारी अय्यारी ना कहा जाए तो और क्या कहा जाए। ये सुन्नियों को धोखा देने के लिए किस तरह से जाल फेंका है लफ्ज़ों का। ये वही हाशमी महाराज हैं जो हुजूर मुफस्सिर आज़म को हुजूर कह रहे हैं। जब ये हुजूर ताजुश शरिया की गुस्ताखी करते हैं तो इनको हुजूर वजूर कुछ याद नहीं आता, चाहे हुज्जतुल इस्लाम हो, हुजूर मुफ्ती आज़म हिंद हो, या फिर हुजूर मुफस्सिर आज़म हो, कोई भी हो, तमाम को ये एक एक पल्ले में जा रख देते हैं। लेकिन आज क्योंकि सुन्नियों को इन्हें धोखा देना है, जाल फेंकना है, फंसाना है, तो बड़ी जी हुजूरी हो रही है। और मन्नानी मियाँ का तो साहब क्या कहा जाए, उनको तो अपनी रोजी रोटी की फिक्र है। और मुझे तो ऐसा लगता है मन्नानी मियाँ साहब के सर पर ताजुश शरिया बनने का भूत चढ़ गया है कि लोग मुझे भी अपने सरों पर बैठा लें, जैसे हुजूर ताजुश शरिया को सुन्नियों ने अपने सर का ताज बनाया है। लेकिन याद रखें जनाब मन्नानी साहब, क्योंकि आप तो फित्तीन इंसान हैं, हर वक्त हम वक्त आपको नए नए फितने रुझाते हैं और आपकी नफ्स जो है इसी चीज़ पर आमादा करती है कि बस सुन्नियों में इख्तलाफ बर्पा किया जाए। तो जनाब आप इस बात को ज़हन में रखें, मेरा अख्तर ताजुश शरिया ऐसे ही नहीं बन गया, ऐसे ही सुन्नियों ने उनको अपने सर पर नहीं बिठाया है। अवाम अहले सुन्नत ने उनका इल्म और तक़वा और परहेज़गारी देखकर उनको ताजुश शरिया माना है। पहले आप ऐसे बनते तब आपकी कदर और कीमत होती। तो सामने किराम, जैसे कि मैं अर्ज़ कर रहा था, देखें किस तरह जी हुजूरी की है बाबा हाशमी महाराज ने औलाद रज़ा की और हुजूर ताजुश शरिया के वालिद गिरामी की कि हुजूर मुफस्सिर आज़म। अब देख लें, एक ऑडियो में आप पहले लगा देता हूँ कि औलाद रज़ा की इन्होंने किस तरह से शदीद अल्फाजों में तौहीन की है, और उसके बाद में इंशाअल्लाह बात करता हूँ। इसी पर एक साहब कहने लगे आजमी भैया बहुत इतराते हजरत अली की औलाद हो। बनेगा यार, मैं तो बहुत ही आज़ीम का औलाद हूँ, कुछ तो खबीस की औलाद भी है, अल्लाह कहते हैं। तो सामने करम आपने बाबा हाशमी महाराज की इस ऑडियो को सुना, जिसमें कह रहे थे कि लोग मुझसे कहते हैं कि हाशमी बहुत इतराते हो, हजरत अली की जो औलाद हो। आगे जनाब हाशमी महाराज हुजूर ताजुश शरिया की तरफ इशारा करते हुए कहते हैं कि भाई कुछ तो खबीश की भी औलादें हैं। अब ये बताएं, आज जो जी हुजूरी हो रही है, हुजूर ताजुश शरिया इन्हीं की तो औलाद हैं, उस वक़्त ये चीज़ें याद नहीं आई। एक और ऑडियो सामीन आप समाप्त करें। तो इमाम अहमद रज़ा की बात करो, ये इत्तेहाद, ये इत्तेफाक, ये इज्मा उन पर है। अरे भैया अमीर माविया साहबी हैं, सारी औलाद नहीं। अब अगर पढ़े लिखे हो तो दूर तक समझो। सामने करम आपने सुना जनाब बाबा हाशमी महाराज कह रहे थे कि इत्तेहाद इमाम अहमद रज़ा की बात करो, इत्तेहाद उनके नाम पर है। उसके बाद जनाब हाशमी महाराज ने हज़रत अमीर माविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का जिक्र करते हुए कहा वो सहाबी हैं, उनकी सारी औलाद नहीं। और आगे कहते हैं पढ़े लिखे हो तो दूर तक समझो। अब आप खुद फैसला करें औलाद रज़ा को किस तरह निशाना बनाया, और आज उन्हीं के ताल्लुक से बड़ी जी हुजूरी हो रही है। बेवकूफ़ समझ रखा है सुन्नियों को। सामीन हकीकत बता रहा हूँ, ये इतने
مکر و فریب اور جال ساز انسان ہیں کہ بس کیا ہی کہوں۔ اور سامعین کرام، آپ نے سنا بابا ہاشمی مہاراج اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کو سید الفقہا کہہ رہ کر سنیوں کو کس طرح دھوکہ دینے کی پھر سے کوشش کر رہے ہیں۔ اعلیٰ حضرت کی شان گھٹانے میں جناب نے کوئی کسر باقی نہیں چھوڑی، لیکن جب ان کے ہاتھ کچھ نہ لگا تب جناب کو احساس ہوا کہ میں کتنا ہی ان کے خاندان رضا کے خلاف کام کر لوں، بول لوں، لیکن سنی جو ہیں مرکز اہل سنت سے ایسے ہی جڑے رہیں گے بحمدہ تعالیٰ جب تک اللہ چاہے گا۔ اب دیکھ لیں سامعین کرام، انہوں نے اعلیٰ حضرت کی بھی شان بیان کی۔ اب یہ دیکھ لیں، میرے ہاتھ میں کتاب ہے، کتاب کا نام ہے لفظ کملی۔ مصنف بھی جناب موصوف خود ہاشمی مہاراج ہیں، لکھتے ہیں لفظ کملی صفحہ نمبر 50، جس کے مصنف خود جناب بابا ہاشمی مہاراج لکھتے ہیں الفاظ و معنی کی تحقیق کے تعلق سے اعلیٰ حضرت کو پیش ہی نہیں کیا جا سکتا۔ یہ اسکین دیکھ لیں، میں نے لگا دی ہے یہ بات۔ اب یہاں دیکھ لیں، یہاں کیا کہا جا رہا ہے اعلیٰ حضرت کو؟ سید الفقہا، اور یہاں الفاظ و تحقیق کے معنی میں اعلیٰ حضرت کو پیش کرنا، اعلیٰ حضرت کی ذات کو بطور سند پیش کرنا خود اعلیٰ حضرت کی تعلیمات کے خلاف ہے۔ شامل یہ ہیں بغض اعلیٰ حضرت کا۔ اور سامعین کرام، اب میں ایک آڈیو لگا دیتا ہوں بابا ہاشمی مہاراج کی کہ اعلیٰ حضرت کی عزت ان کے دل میں کتنی ہے اور بریلی شریف کی عزت ان کے دل میں کتنی ہے۔ پہلے آپ اس کو سماعت کریں، اس کے بعد میں انشاءاللہ بات کرتا ہوں۔ بدایوں میں بریلی میں اسلامی کارخانے قائم کیے تھے، یہ کام کرو، اسلام پھیلاؤ، اسلام کا پروڈکشن کرو۔ اعلیٰ بھون انگڑائی دے رہا ہے، نانوتا کا بڑھا رہا ہے، امریکہ کو ایندھنا ہے، یہ سب کافر ہو گئے، یہ سب مرتد ہو گئے۔ کوئی نبی کے علم غیب کو جانو، پاگلوں کے علم سے تصویر دے کر کے بگڑ گیا۔ کوئی نبی کے بعد دوسرا نبی پیدا ہونے کے امکان پر اصرار کر کے اجماع اہل سنت، اجماع صحابہ سے انکار کر کے بگڑ گیا۔ کسی نے شیطان کے علم کو زیادہ بتا دیا، نبی سے بگڑ گیا۔ کئی کارخانے قائم کیے گئے، بدایوں میں کیا گیا، بریلی میں کیا گیا، رامپور میں کیا گیا، دلی میں کیا گیا، سب لوگ چھاپ لیے۔ تو کارخانے تو کھلتے بھی ہیں، کبھی بند بھی ہو جاتے ہیں۔ ورنہ سنو، مخدوم اشرف اور اس سے تقابل بریلی کے اعلیٰ حضرت مخدوم اشرف سے، ارے مخدوم اشرف سے تقابل کے لیے طریقت میں مرتبہ اجتہاد چاہیے۔ کیا بات ہے، طریقت میں مرتبہ اجتہاد چاہیے۔ کسی مقلد کو یہ جرأت نہیں ہونی چاہیے کہ مخدوم سمنانی کے مقام و مرتبے کو آپ اٹھا کر دیکھیں۔ سامعین کرام، آپ نے جناب بابا ہاشمی مہاراج کی اس آڈیو کو سنا، جس میں بابا ہاشمی مہاراج بڑی ہی ڈھٹائی سے طنز کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ بدایوں میں، رامپور میں، دلی میں، بریلی میں اسلامی کارخانے کھلتے ہیں اور بند بھی ہو جاتے ہیں۔ انہوں نے مرکز اہل سنت کو بند کرنے کی، سنیوں کو وہاں سے ہٹانے کی، انہوں نے پوری اپنی توانائی اسی میں صرف کی ہے کہ سنیوں کو بس مرکز اہل سنت سے ہٹا دوں، بس ان کو وہاں سے ہٹا دوں۔ لیکن یقین جانے جس کو اللہ رکھے، اور کہا ہے نا کہ سب ان سے جلنے والوں کے گل ہو گئے چراغ، احمد رضا کی شمع فروزاں ہے آج بھی۔ تو سامعین کرام، آپ نے اس ویڈیو میں سنا بابا ہاشمی مہاراج کس طرح بڑی ڈھٹائی سے اور پھر حضور مخدوم اشرف سمنانی رضی اللہ تعالی عنہ کا ذکر کیا۔ ارے بھائی، کون تقبل کرتا ہے حضور اعلیٰ حضرت کا، حضور مخدوم اشرف سمنانی رضی اللہ تعالی عنہ سے؟ کوئی کرتا ہے؟ کوئی سن لے؟ لیکن نہیں، ان کو تو کسی کے کندھے پر بندوق رکھ کر کسی کو نشانہ سادھنا ہوتا ہے۔ ان کا یہی کام اور یہی طریقہ کاروائی رہا ہے۔ اب یہ دیکھ لیں، کارخانے کھلتے بھی ہیں اور بند بھی ہو جاتے ہیں، لیکن اللہ کا شکر ہے میرے رب تبارک و تعالیٰ نے بریلی شریف میں جو سنیوں کا مرکز ہے اس کو ابھی بھی برقرار رکھا ہے، الحمدللہ۔ اب آگے کی گفتگو جو انہوں نے کی ہے سامعین کرام، مرکز اہل سنت یعنی کہ بریلی شریف کو جناب بابا ہاشمی مہاراج کہہ رہے ہیں مرکز اہل سنت۔ بریلی شریف کو انہوں نے بھی یہاں سنیوں کو دھوکہ دینے کے لیے بریلی شریف کو سنیوں کا مرکز قرار دیا ہے۔ اور جو آڈیو ابھی آپ نے سماعت کی ہے، آپ دیکھ لیں، اس میں انہوں نے کس طرح ڈھٹائی سے کام لیتے ہوئے جو مرکز اہل سنت بریلی شریف کی جو عزت ہے، اس کا جو وقار ہے، اس کو کم کرنے کی کوشش کی۔ اور اس سے پہلے بھی میں نے ان کی ایک آڈیو لگائی تھی، میں واپس سے لگا دیتا ہوں، آپ اس کو سماعت کر لیں۔ مہمان کھڑا ہو، میزبان بیٹھا ہو، تو یہ سوداگران میں تو ہو سکتا ہے، خواجہ کے ہندوستان میں نہیں۔ تو سامعین کرام، دیکھا آپ نے کس طرح یہ بریلی شریف کی جو محلہ سودا گران، بڑا مشہور و معروف سرکار سیدنا اعلیٰ حضرت کا جو محلہ ہے سودا گران کا، کس طرح اس کی توہین کی۔ اور آپ حضرات نے بابا ہاشمی مہاراج کی زبانی یہ بھی سنا کہ سلسلہ عالیہ رضویہ سے
بالخصوص روبرو ہو کر عرس اعلیٰ حضرت میں منمانی صاحب کے پروگرام کی اہمیت پر بات کروں گا۔ یہ دیکھ لیں، یعنی کہ ان کو اب جو ہے نا سلسلہ رضویہ یاد آیا ہے، لیکن جب یہ اولاد رضا کی، جب خانوادہ رضا کی جب یہ توہین کرتے ہیں تو ان کو پھر رضویہ سلسلہ یاد نہیں آتا ہے، پھر وہ شیطان ہو جاتے ہیں، پھر وہ بھوت ہو جاتے ہیں، وہ پریت ہو جاتے ہیں، وہ تیسری گریڈ کے لوگ ہو جاتے ہیں، ہم جتنے بھی رضوی ہیں۔ ایک آڈیو لگا رہا ہوں، آپ خود اس کو سماعت کر لیں۔ کیونکہ قرآن نے کہا سچوں کے ساتھ چلو، شرفی سچا، کیا کہنے قادری سچا، مداری سچا، چشتی سچا، شاملی سچا، شمران پور کے قلعے میں مل رہے آپ نے بابا ہاشمی مہاراج کی اس آڈیو کو بھی سماعت کیا، جس میں جناب بابا ہاشمی مہاراج نے دیگر سلاسل کے نام لیے کہ اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلا۔ سیدھے راستے پر کون ہے؟ قادری، چشتی، اشرفی اور مداری۔ اور مداریوں کے اندر مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے کتنا ربز ہے، کتنا بغض حضرت امیر معاویہ پایا جاتا ہے ان کے اندر۔ خیر، تو سامعین کرام، انہوں نے ان سلاسل کے تو نام لیے، لیکن رضویت نہ رضویت سیدھا راستہ نہیں ہے، رضویت کا نام تک نہیں لیا، اور پھر بھی انہوں نے اولاد رضا کی ہی توہین کی۔ تو سامعین کرام، آپ خود دیکھیں، یہ انہوں نے ایک جال پھینکا ہے سنیوں کو پھنسانے کے لیے، تو خدا را ان کے جھانسے میں نہ آئیں، ان کے دام فریب میں نہ آئیں۔ میں نے لیٹر پیڈ بھی آپ کی خدمت میں رکھ بھی دیا ہے، پڑھ بھی دیا ہے۔ ان سے اتحاد تبھی ممکن ہے جب تک یہ اپنے تمام گستاخیوں سے توبہ و رجوع نہ کر لیں۔ اگر میری ان تمام باتوں سے کسی کی دل آزاری ہوئی ہو تو مجھے معاف فرمائے۔ اور میں ایک بات اور پھر عرض کر دیتا ہوں، اس سے پہلے ویڈیو جب میں نے اپلوڈ کی ہے تو بہت ساری کمنٹس آئیں، مجھ پر بڑی لعن طعن ملامت اور یہاں تک فاش گالیاں تک لوگوں نے دی ہیں۔ تو یہ سید، مجھے کہا کہ تم سید کے گستاخ کو بتائیں، اس میں بھی میں نے کوئی سادات کی توہین نہیں کی۔ اور ان لوگوں کو جو اندھ بھکت ہیں، ان کو تو لگتا ہے صرف واحد بندہ جو دنیا میں سید ہے وہ ہاشمی مہاراج ہی ہیں، ان کے سوا کوئی سید ہی نہیں ہے۔ خیر، اس پر ہمیں کلام نہیں۔ دیکھیں، سید اپنی جگہ ہے، ہم نائب سیادت کا ہم نے انکار کیا، سیدھی سی بات ہے، لیکن جو ان کی عادت غلیظہ ہے اس پر تو بات انشاءاللہ جب تک یہ توبہ نہیں کر لیں گے چلتی رہے گی، چلتی رہے گی، چلتی رہے گی۔ تو میں عرض کر رہا تھا، اگر میری باتوں سے کسی کی دل آزاری ہوئی ہو تو مجھے معاف فرمائیں، اور ہماری آڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب بھی لازمی کر لیا کریں۔ دعا میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔